यीशु मसीह नासरी के पाक और बुज़ुर्ग नाम में मेरी तरफ से आप सबों को सलाम। मेरा नाम पास्टर रोबन भट्टी है, वॉइस ऑफ जोधा मिनिस्ट्री का चेयरमैन हूँ। और शुक्रगुजार हूँ खुदावंद का कि उसने आज सुबह ये फजल दिया ताकि होप टीवी पर आकर कलाम खुदावंदी की खिदमत को सार अंजाम दे सकूँ। और इसके बाद अपने प्यारे भाई पास्टर अफजाल साहब का, जो होप टीवी के डायरेक्टर और उनके तमाम तर मैनेजमेंट के लिए जिन्होंने आज फिर से ये मौका दिया है ताकि आकर कलाम खुदाबंदी की खिदमत को सार अंजाम दे सकूं, शुक्रगुजार हूँ। और आज खुदा के पाक कलाम में से आपके सामने जिस अनवान को रखना चाहता हूँ वो नए साल के ताल्लुक से है, क्योंकि हम इस बात पर पूरी उम्मीद हैं कि खुदावंद के फजल और रहम की बदौलत आज हम 2022 के अंदर हम जो है वो शामिल हुए हैं। और खुदावंद ने अपने कलाम के उस वादे को कायम किया जो उसने बनी इसराइल के साथ अस्तिशना की किताब के अंदर किया कि मेरी निगाहें साल के शुरू से लेकर साल के एंड तक तुम्हारी ज़िंदगियों पर लगी रहेंगी। और खुदावंद ने 2021 के अंदर हमें हमारे ख़ानदानों को संभाला। बहुत सारे मुल्की हालात आए जिसकी बना पर बहुत सारे अमवात हमारे मुल्क पाकिस्तान के अंदर हुई, लेकिन हम खुदावंद का शुक्र करते हैं कि खुदावंद ने अपने कलाम के सुगन को कायम किया और 2022 हमें देखना नसीब किया है। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। और इसी तौर से आज हम खुदावंद के कलाम में से अपनी अहद व रहनुमाई के लिए देखेंगे, सीखेंगे कि बाइबल मुकद्दस की रूह से नया साल हम क्यों मनाते हैं, क्यों इसे मसीहों का त्यौहार कहा जाता है, क्यों अहद अतीक के अंदर इसे मनाने का हुक्म खुदावंद खुदा ने बनी इसराइल को दिया, जिसे यहूदी कैलेंडर के मुताबिक अबीब का महीना और खरूज के बाद इसे निसान का महीना कहा जाता है। बाइबल के कानून के मुताबिक मूसवी शरीयत के कानून यही था। खुदावंद खुदा ने फरमाया कि अगर तुम में से खुदा किसी को बेटा अता फरमाए तो वो 8वें दिन उसे हैकल में लेकर आए, उसका खतना किया जाए और उसका नाम रखा जाए। और मसीह लोग इसीलिए इस दिन को, इस त्यौहार को मनाते हैं, क्योंकि लूका की अंजील के मुताबिक उसके दूसरे बाब के अंदर उसकी 21वीं आयत के अंदर लिखा है, जब 8 दिन पूरे हुए और उसके खतने का वक्त आया तो उसका नाम यीशु रखा गया, जो फरिश्ता ने उसके रहम में पड़ने से पहले रखा। मूसवी शरीयत के मुताबिक यीशु मसीह को 8वें दिन हैकल के अंदर लेकर आए उसके वालिद मोहतरमा, और उसका नाम यीशु अल मसीह रखा गया, जो उसके रहम में पड़ने से पहले फरिश्ता ने रखा था। और इसीलिए हम क्रिसमस से 8वें दिन बाद, जिसे नए साल को हम मनाते हैं बड़ी धूमधाम के साथ, हम इसके अंदर अपने कदमों को रखते हैं, दुआओं के साथ हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। तो ये मूसवी शरीयत का कानून था, जिसे पूरा करते हुए हम क्रिसमस से 8वें दिन के बाद जो है वो नया साल मनाते हैं। लेकिन बहुत सारे लोग नए साल को मुख्तलिफ तरीकों से जो है वो इसे सेलिब्रेट करते, इसके अंदर कदम रखते हैं। बाज़ लोग आतिशबाजी करते, बहुत सारे लोग जो है मुख्तलिफ तरीकों से नए साल को वेलकम करते हैं। लेकिन बाइबल के अंदर लिखा हुआ है, आसमान के तले ज़मीन के ऊपर आदमियों को कोई दूसरा नाम बख्शा ही नहीं गया है जिस नाम के वसीला से इंसान निजात पा सके, ज़िंदगी पा सके। उसी का नाम जिसके बारे में अहद अतीक के अंदर बुजुर्ग यशायाह बिन आमोस रूह कुदस की रहनुमाई में नबूवत करता है कि उसका नाम इम्मानुएल रखा जाएगा। और नए अहदनामे के अंदर मत्ती की अंजील के अंदर बुजुर्ग यूसुफ के पास, जो यीशु अल मसीह का दुनियावी बाप था, उसके पास फरिश्ता ने आकर कहा कि तो अपनी बीवी को अपने यहाँ ले आने से ना डर, क्योंकि जो कुछ उसके बातन के अंदर है वो रूह कुदस की कुदरत के वसीला से है। और तो उसका नाम यीशु रखना, क्योंकि वो ही अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा। यीशु अल मसीह का नाम दुनियावी तौर पर रजिस्टर करवाने के लिए, कलम बंद करवाने के लिए यहूदी दस्तूर को जो है वो सामने रखते हुए उसे हैकल के अंदर लेकर आया गया
اور اسی لیے ہم اس کے نام کے رکھنے کے سبب سے ہم نیا سال بڑی دھوم دھام کے ساتھ مناتے ہیں۔ لیکن جب ہم پرانے عہد نامے کے اندر اسی نئے سال کے بارے میں دیکھتے ہیں تو بنی اسرائیل کو حکم الہی یہی تھا کہ نیا سال تم نے کس طور سے تم نے منانا ہے، اور یہ تمہارے لیے کیوں مہینوں میں سے الگ مہینہ ہوگا، کیونکہ یہودی کیلنڈر جو ہے وہ اپنی نئے سال کا آغاز جو ہے وہ ابیب کے مہینے سے کرتا ہے، اور ابیب کا مہینہ بنی اسرائیل کا مصر کی غلامی میں سے نکلنے سے پہلے جو ہے اسے ابیب کا مہینہ کہا جاتا ہے۔ جبکہ انہوں نے بنی اسرائیل میں سے جب خروج کیا، غلامی کے گھر سے وہ نکلے، فرعون کے ظلم و تشدد سے خدا نے انہیں رہائی بخشی، تو اس کے بعد اسے نسان کا مہینہ کہا گیا۔ اور بائبل مقدس کے اندر خروج کی کتاب کے اندر جب ہم دیکھتے ہیں اس کے 12ویں باب کے اندر خداوند کا کلام ہمیں یوں بیان کرتا، ہمیں سکھاتا ہے کہ خداوند نے اس دن کو منانے کا بنی اسرائیل کو حکم دیا، اور ان کے ذہنوں کے اندر اس بات کو ڈال دیا کہ اس دن کو تم نے عید کی طرح منانا ہے، کیونکہ تم اس مہینے میں جو سال کا آغاز ہے تم غلامی کے گھر میں سے نکلے ہو۔ اور جب خداوند نے یہ نیا سال میری اور آپ کی زندگی میں خدا نے عطا کیا ہے، تو میرے بہنوں میرے بھائیوں، اس نئے سال میں خدا کا کوئی مقصد میری اور آپ کی زندگی کے لیے ہے۔ جیسے بنی اسرائیل کو خدا نے غلامی کے گھر میں سے نکالا، 2022 کے اندر بھی خدا کا مقصد جو میری اور آپ کی زندگی کے لیے ہے وہ یہی ہے کہ جس طرح بنی اسرائیل غلامی کے گھر میں سے نکلے، ظلم و تشدد سے انہیں خدا نے رہائی دی، خدا ان کے ساتھ ساتھ چلا، خدا ان کے آگے آگے چلا، ان کی رہنمائی، ان کی حفاظت کی، اور خدا نے انہیں اپنے کلام کی وعدہ کے موافق وعدے کی سرزمین کے اندر خدا نے انہیں پہنچایا۔ اسی طور سے خدا 2022 کے اندر بھی مجھ سے اور آپ سے بھی اسی بات کی توقع کرتا ہے کہ ہم نے وہ غلطیاں، خطائیں، گناہ جو ہم نے 2021 کے اندر کی، وہ نافرمانیاں جو ہم نے جانے اور انجانے میں ہم سے سرزد ہوئیں، کیونکہ پالوس رسول بیان فرماتا ہے کہ ہم بشر ہیں اور ہم باتوں ہی باتوں میں خطا کرتے اور اسے علانیہ مصلوب اور ذلیل کرتے ہیں۔ گزرے سالوں میں ہم نے کیا غلطی، خطائیں، گناہ کی، ہم کہاں پر گرے، لیکن تو بھی آئیے جب خدا ان باتوں کو یاد نہیں کرتا تو 2022 کے اندر جب خدا نے مجھے اور آپ کو نئی زندگی دی ہے، یہ سال دیکھنا نصیب کیا ہے، کیونکہ بتیرے ایسے لوگ تھے جو 2022 کو دیکھنے کے منتظر تھے، بہت سارے منصوبے، مقاصد انہوں نے بنائے، لیکن 31 جنوری کی رات کو جو ہے وہ موت نے انہیں دبا لیا اور وہ صفحہ ہستی سے جو ہے وہ کاٹ ڈالے گئے۔ لیکن جب خدا نے مجھے اور آپ کو یہ نیا سال دیا ہے تو آئیے اپنے گناہوں کو چھوڑیے، اپنی پرانی زندگی کو، پرانی انسانیت کو پالوس رسول بیان کرتا ہے، اسے رد کریں، اسے ترک کریں، اور بڑی خوشی کے ساتھ ہم نئے سال کے اندر اپنے قدموں کو رکھیں، کیونکہ خدا نے یہ نیا سال میری اور آپ کی زندگی میں اسی لیے عطا کیا ہے تاکہ ہم نئے سال میں اس کا نام، جس کا نام یسوع المسیح ہے، ہم اسے اپنی زندگی کے اندر دعوت دیں، جگہ دیں، تاکہ وہ ہمارا حقیقی خالق اور مالک بنا رہے، اور استثنا کی کتاب کا وعدہ میری اور آپ کی زندگی کے اندر پورا ہو کہ پھر میری نگاہیں سال کے شروع سے سال کے اینڈ تک تیری زندگی پر لگی رہیں گی۔ نہ جانے کتنے سال ہم نے جو گزار دیے، لیکن اس سال میں بزرگ کی انجیل، خدا ان کے پاک کلام میں سے لوکا کی انجیل کے اندر ہمیں ایک ایسا تمثیلی بیان ملتا ہے جسے انجیر کی تمثیل کے ساتھ جو ہے وہ تشبیہ دی گئی ہے، اور خدا کے کلام میں لکھا، اگر یہ کیوں جگہ روکے رہے، نگہبان آ کر کہتا ہے باغبان سے کہ اسے کاٹ ڈال۔ نہ جانے نیا سال ہم نے دیکھنا ہے یا نہیں دیکھنا، زندگی کی شام کب جو ہے وہ ڈھل جائے، لیکن آئیے جب آج خدا نے مجھے اور آپ کو زندہ رکھا ہے تو اپنے آپ کو خدا کے ہاتھوں میں دیں، اپنے گناہوں کو مانیے، کیونکہ لکھا جو اپنے گناہوں کو چھپاتا ہے
وہ ناگہان برباد کیا جائے گا، لیکن جو اپنے گناہوں کا اقرار کرتا ہے اس پر خدا کا فضل ہوتا ہے، اور خدا 2022 کے اندر اپنا فضل مجھ پر، آپ پر، ہمارے گھرانوں پر کرنا چاہتا ہے۔ آئیے اس کی حضوری میں آئیے تاکہ یہ نیا سال آپ کے لیے ڈھیروں برکات کا، خوشیوں کا سال بنے، اور وہ برکتیں جو 2021 کے اندر ہمیں نہیں مل پائیں، 2022 کے اندر خدا ہمیں وہ برکتیں دے تاکہ ہم خدا ان کی نگاہ میں رہیں اور اس کے بیٹے یسوع مسیح کے نام کو جلال دے۔ خدا سبوں کو برکت دے، آپ کو سلامت رکھے، آمین۔